ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اس نشست میں ہم آپ کی خدمت میں ایک حسین عنوان لے کر کے حاضر ہوئے ہیں عنوان کا نام ہے اسلام میں خواتین کا دائرۂ کار عورت مرد ہی کا ایک حصہ ہے اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے عورت کو مرد ہی کے ایک جز سے بنایا ہے اسی وجہ سے مرد عورت کی طرف مائل ہوتا ہے اور عورت مرد کی طرف مائل ہوتی ہے اس کی وجہ کیا ہے کہ عورت یہ مرد کا جز ہے اور مرد عورت کا کل ہے تو مرد اپنی تکمیل کے لیے عورت کی طرف مائل ہوتا ہے اور عورت اپنی تکمیل کے لیے مرد کی طرف مائل ہوتی ہے تو مرد اور عورت کے درمیان یہ جو مائلان ہے یہ فطری ہے اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے عورت کو مرد ہی سے بنایا ہے

اس میں اشارہ اس بات کی طرف ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے پہلے حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا فرمایا اور پھر انہی کے بدن کے ایک حصے سے ہماری ماں انسانوں کی ماں حضرت ہوا علیہ السلام کو پیدا فرمایا اور دونوں کی فطری استعدادات مختلف رکھی ہیں اللہ تبارک و تعالی نے انہی فطری استعدادات کے مختلف ہونے کی وجہ سے دونوں کا دائرے کار الگ الگ رکھا ہے

وَاذْكُرْنَ مَا فِي مِنْ آيَاتِ اللَّهِ وَلِحِكْمَةً اِنَّ اللَّهَ كَانَ خَبِيرًا اور اے عورتوں تم اپنے گھروں میں وقار کے ساتھ رہو دوسرا ترجمہ یہ کہ اے عورتوں گھروں میں جمی رہو اور جب باہر نکلو تو قدیم جاہلیت کے بناؤ سنگار کے ساتھ مت نکلو ولا تبر رجل رجل اور گھر میں تمہیں کیا کیا کرنا ہے اللہ تبارک و تعالی نے کچھ باتوں کا تذکرہ اس کریمہ میں فرمایا ہے کہ وَاقِمْنَ وَآتِينَ وَآتِينَ اللَّه عورتیں گھروں میں رہ کر کے نماز قائم کریں زکات ادا کریں اور اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کریں یہ کریمہ در حقیقت اہل بیت کے تناظر میں نازل ہوئی ہے اسی وجہ سے فرمایا گیا انہی اے کمر بیت اللہ یہ چاہتا ہے کہ تم سے گندگی کو دور کرے وہی توحیر تہیرا تم کو پوری طرح پاک کر دے تو تمہیں گھر کے اندر ایک تو نماز قائم کرنی ہے دوسرے زکوۃ ادا کرنی ہے اور تیسرے اللہ اور اس کے رسول کے تعداد کرنی ہے آگے وط کر گھروں میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی آیات کی تلاوت یعنی قرآن حکیم کی تلاوت کرنی ہے اور حکمت کی تلاوت کرنی ہے حکمت سے مراد مفسرین نے حدیث کو لیا ہے یعنی گھروں میں قرآن اور حدیث پڑھا کرو ان اللہ کان لطیف خبیرہ بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ بڑا ہی باریک بھی اور خبر رکھنے والا ہے ان دو آیات میں سے پہلی آیت کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے خواتین کا دائرے کار بتایا کہ وہ اپنے گھروں میں قرار پکڑے ہیں. اپنے گھروں میں جمی رہیں ان کا دائرے کار ان کا گھر ہے وہ خاتون خانہ ہیں شمع محفل نہیں اور یہ بھی بیان فرما دیا گیا کہ عورتیں ضرورت کے وقت اپنے گھروں سے نکل سکتی ہیں بعض لوگ یہ اعتراض کرتے ہیں کہ مسلم عورتوں کے اوپر پردہ لازم کر کے در حقیقت اسلام نے مسلم عورتوں کو قیدی بنا دیا ہے ناظرین کرام عورتیں قیدی اس وقت بنتی جب انہیں گھر سے نکلنے کی اجازت نہ دی جاتی لیکن یہاں دو آیتیں جو پڑھی گئیں ان میں سے پہلی آیت کے دوسرے ٹکڑے کے اندر یہ بیان فرمایا گیا کہ جب گھروں سے نکلیں تو قدیم جاہلیت کے بناو سنگار کے ساتھ نہ نکلیں تو یہاں تو اجازت دے دی گئی ہے گھر سے باہر نکلنے کی لیکن چند شرائط کے ساتھ تو اگر مکمل طور سے گھر کے اندر سے نکلنے کی اجازت نہ دی جاتی تب یہ اعتراض بجا ہوتا کہ عورتوں کو قیدی بنا کر کے اسلام نے گھروں کے اندر مقید رکھا ہے تو اس آیت کریمہ سے پتا چلا کہ عورتوں کا دائرے کار ان کا گھر ہے اور جب باہر نکلیں تو جلباب کے ساتھ پردے کے ساتھ حجاب کے ساتھ نکلیں اسی سور کریمہ کے اندر سورہ حزاب کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا یا النبی المؤمنین ایوہن نبی ازوا جی ذالک ادنا ان طیقہ فلا فلائی فکان اللہ غفور رحیمہ اے نبی اپنی بیویوں سے کہہ دیجئے وہ بناط کا اور اپنی بیٹیوں سے کہہ دیجئے اور مسلم عورتوں سے کہہ دیجئے مومنوں کی بیویوں سے کہہ دیجئے کہ وہ جب باہر نکلیں تو اپنے اوپر چادروں کے پلو لٹکا لیا کریں اس سے فائدہ یہ ہوگا کہ انہیں پہچان لیا جائے گا اور ان کے ساتھ چھیڑخانی نہیں کی جائے گی انہیں تکلیف نہیں پہنچائی جائے گی اس آیت کریمہ میں حجاب کا اور پردے کا مقصد بتایا گیا ہے تاکہ عورتوں کے بارے میں یہ جان لیا جائے کہ یہ عورت بہت ہی باحیا ہے حیا دار ہے اسی وجہ سے وہ جلباب اوڑھ کر کے نقاب پہن کر کے نکلی ہے تاکہ لوگ اسے حیا دار سمجھ کر کے اس کو چھیڑنے سے اور تکلیف پہنچانے سے باز آئیں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آیت کریمہ کی وضاحت اس طرح فرمائی اس سے پہلے کہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث اس آیت کریمہ کی وضاحت میں پیش کروں ناظرین کرام ایک واقعے کو اپنے ذہن میں لے آئیں کہ ابھی جلد ہی دہلی کے اندر ایک ریپ کا واقعہ ہوا اور اس بچی کا اس ریپ کی وجہ سے انتقال بھی ہو گیا بہت ساری آوازیں اٹھائی گئیں ایک طرف سے یہ آواز اٹھی جو کچھ پڑھے لکھے لوگوں نے اٹھائی تھی کہ ریپ کے واقعات کم ہو جائیں گے اگر عورتیں اپنے لباس کے اوپر دھیان دیں ان کو اس طریقے کا لباس پہن کر کے نہیں نکلنا چاہیے جو مردوں کو اٹریکٹ کریں مردوں کو اپنی طرف متوجہ کریں تو اس پر عورتوں کی طرف سے ریئیکشن یہ ہوا انہوں نے یہ کہا کہ عورتوں کے اوپر ایسے لوگ پابندی لگانے والے کون ہوتے ہیں عورتیں جس طریقے کا کپڑا پہننا چاہیں پہن کر نکل سکتی ہیں مردوں کو اپنی سوچ بدلنی چاہیے ناظرین کرام یہ تو ایک طرفہ فیصلہ ہوا ماحول کو بدلنے کے لیے معاشرے کو اچھا بنانے کے لیے ترازو کے دونوں پلڑوں کا برابر ہونا ضروری ہے ٹھیک ہے مرد اپنی سوچ بدلیں لیکن عورتوں کو بھی اپنے لباس پر دھیان دینا ضروری ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سلسلے میں ہمیں کیا تعلیمات دی ہیں آئیے ایک حدیث پاک کے اندر دیکھیں حدیث اس طرح وان ابن بردتا قال قال صلی اللہ علیہ وسلم فَإِنَّ لَكَ الْأُولَى وَلَيْسَتْ لَكَ الْآخِرَةُ رواه ابو داؤد فی کتاب النكاح حضرت امام ابی داؤد اس حدیث پاک پیسے کتاب النکاح کے اندر لائے راوی حضرت ابن بریدہ ہے حضرت ابن بریدہ اپنے باپ سے روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے داماد حضرت علی سے یہ کہا کہ اے علی کسی اجنبی یا عورت کے اوپر تمہاری ایک نگاہ پڑ جائے تو پھر دوسری نگاہ مت ڈالنا لا تطبین نظرتن نظرتا کیوں ایک نگاہ پڑ جانے کے بعد دوسری نگاہ اس کے اوپر مت ڈالنا کیوں؟ فَإنَّ لَكَ الْأُولَى اس لیے کہ پہلی نظر تیری ہے پہلی نظر ہے مگر دوسری نظر معاف نہیں ہے دوسری تیری نہیں ہے ناظرین اکرام اس حدیث پاک میں اس سوال کا جواب بھی آ گیا کہ بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ ماحول اتنا خراب ہو گیا ہے عورتیں بے پردہ اپنے گھروں سے نکلتی ہیں تو اگر بازار میں نکلو تو اوپر دیکھو تو ایمان کا خطرہ اور اگر سر جھکا کر کے چلو تو جان کا خطرہ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث کے اندر یہ بتا دیا ہے کہ چاروں طرف دیکھ کر چل سکتے ہو کسی عورت کے اوپر اگر تمہاری نگاہ پڑ جائے تو ایسا کرو ایک نگاہ کے بعد دوسری نگاہ اس کے اوپر نہ ڈالو یہ اس سوال کا جواب بھی مل گیا اور یہ تاکید بھی مردوں کو ہو گئی کہ وہ عورتوں کے اوپر ایک اچٹتی نظر کے بعد دوسری نظر قطان مت ڈالیں ناظرین کرام یہاں وقت ہو گیا ایک چھوٹے سے بریک کا انشاءاللہ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سلسلے کلام خواتین کا دائرہ کار اسلام میں جاری ہے میں نے یہ بتایا تھا کہ دہلی کے اندر ایک ریپ کا واقعہ ہوا اور اس بچی کا اس ریپ کی وجہ سے انتقال بھی ہو گیا بہت ساری آوازیں اٹھائی گئیں ایک طرف سے یہ آواز اٹھی جو کچھ پڑھے لکھے لوگوں نے اٹھائی تھی کہ ریپ کے واقعات کم ہو جائیں گے اگر عورتیں اپنے لباس کے اوپر دھیان دیں ان کو اس طریقے کا لباس پہن کر کے نہیں نکلنا چاہیے جو مردوں کو اٹریکٹ کریں مردوں کو اپنی طرف متوجہ کریں تو اس پر عورتوں کی طرف سے ریئیکشن یہ ہوا انہوں نے یہ کہا کی عورتوں کے اوپر ایسے لوگ پابندی لگانے والے کون ہوتے ہیں عورتیں جس طریقے کا کپڑا پہننا چاہیں پہن کر نکل سکتی ہیں مردوں کو اپنی سوچ بدلنی چاہیے ناظرین کرام یہ تو ایک طرفہ فیصلہ ہوا ماحول کو بدلنے کے لیے معاشرے کو اچھا بنانے کے لیے ترازو کے دونوں پلڑوں کا برابر ہونا ضروری ہے ٹھیک ہے مرد اپنی سوچ بدلیں لیکن عورتوں کو بھی اپنے لباس پر دھیان دینا ضروری ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سلسلے میں ہمیں کیا تعلیمات دی ہیں آئیے ایک حدیث پاک کے اندر دیکھیں حدیث اس طرح وان ابن بریدہ عن ابی قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی علی یا علی لا تطبع النظرۃ النظرۃ فینلکل اولا ولیستلک الا اخرا رواه ابو داؤد فی کتاب النکاح حضرت امام ابی کے صدی سے راوی حضرت ابن ہے حضرت ابن برائدہ اپنے باپ سے روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے داماد حضرت علی سے یہ کہا کہ اے علی کسی اجنبی یا عورت کے اوپر تمہاری ایک نگاہ پڑ جائے تو پھر دوسری نگاہ مت ڈالنا لا لاتب نظرتا نظرتا کیوں ایک نگاہ پڑ جانے کے بعد دوسری نگاہ اس کے اوپر مت ڈالنا کیوں فن ستھرا <آخرا> اس لیے کہ پہلی نظر تیری ہے پہلی نظر معاف ہے مگر دوسری نظر معاف نہیں ہے دوسری تیری نہیں ہے ناظرین کرام اس حدیث پاک میں اس سوال کا جواب بھی آ گیا کہ بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ ماحول اتنا خراب ہو گیا ہے عورتیں بے پردہ اپنے گھروں سے نکلتی ہیں تو اگر بازار میں نکلو تو اوپر دیکھو تو ایمان کا خطرہ اور اگر سر جھکا کر کے چلو تو جان کا خطرہ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث کے اندر یہ بتا دیا ہے کہ چاروں طرف دیکھ کر چل سکتے ہو کسی عورت کے اوپر اگر تمہاری نگاہ پڑ جائے تو ایسا کرو ایک نگاہ کے بعد دوسری نگاہ اس کے اوپر نہ ڈالو یہ اس سوال کا جواب بھی مل گیا اور یہ تاکید بھی مردوں کو ہو گئی کہ وہ عورتوں کے اوپر ایک اچٹتی نظر کے بعد دوسری نظر قطان مت ڈالیں یہ تو مردوں کو حکم ہوا عورتوں کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا حکم دیا ہے آئیے وہ حکم بھی دیکھ لیتے ہیں جو حکم ایک حدیث پاک میں موجود ہے حدیث اس طرح وان ابی حریرت رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سنفان من اہل النار لم ارہما قوم معہم سیات کہ البقر یذربون بہا الناس و نساؤن کاسیات عاریات مائلات رؤوسهن كاسنمۃ البخت المائلة لا يدخلن الجنۃ ولا يجدن ريحها وإن ريحها لا من مصيرۃ كذا وكذا رواه مسلم في کتاب البر والصلاۃ والآداب حضرت امام مسلم اس حدیث پاک کو ایسے ہی کتاب البر والصلاۃ والآداب کے اندر لائے ہیں راوی حضرت ابو ہریرہ ہیں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جہنمیوں کی دو قسمیں ہوں گی جن کو میں نے ابھی دیکھا نہیں ہے بعد میں وہ دو سنفیں آئیں گی وہ دو قسمیں آئیں گی پہلی قسم ہوگی جہنمیوں کی ان لوگوں کی جن کے ہاتھوں میں گائے کی دم کی طرح کوڑے ہوں گے اور لوگوں کو اس سے مارتے پھریں گے یعنی ظلم و زیادتی عام ہو جائے گی جن کے پاس طاقت ہوگی وہ کمزوروں کو دبانے کی کوشش کریں گے اور ان کے اوپر ظلم ڈھائیں گے اور ان کے ساتھ ہر سلوک روا رکھیں گے یہ لوگ جہنمی ہوں گے اور دوسری قوم جو جہنمیوں کی ہوگی وہ عورتیں ہیں منیشا ان کا ان آریات وہ عورتیں ہوں گی جو کپڑا پہن کر بھی ننگی ہوں گی یعنی کپڑا تو پہنے رہیں گی مگر کپڑا پہننے کے باوجود وہ ننگی رہیں گی مائل کرنے والی ہوں گی مائل ہونے والی ہوں گی اور ان کے سر ان کے بال اس طریقے سے ہوں گے جیسے بختی اونٹوں کی کوہانیں یہ عورتیں جنت میں داخل نہیں ہو سکتی لائد خلن الجنہ جن ارے جنت میں داخل ہونا تو در کنار جنت کی خوشبو کو بھی نہیں پائیں گی جنت کی خوشبو اتنے اتنے فاصلے سے محسوس کی جا سکتی ہے ناظرین کرام مسلم شریف کی اس روایت کے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کو تاکید کی ہے کہ وہ کپڑے ذرا ڈھنگ کے پہنے مردوں کو حکم دیا کہ وہ عورتوں کو اوپر ایک نظر اگر پڑ جائے تو دوسری نظر نہ ڈالیں اور عورتوں کو بھی یہ حکم دیا کہ کپڑے اس طرح نہ پہنیں کہ کپڑا پہننے کے بعد بھی وہ اریا نظر آئیں اس طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے معاشرے میں اصلاح قائم کرنے کے لیے دونوں ترازو کے دونوں پلڑوں کو مساوی کر دیا اور قرآن حکیم میں سور نور کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہی بات ارشاد فرمائی ہے مومنوں کو پہلے حکم دیا قل للمؤمنین من اے نبی آپ مومن مردوں سے کہہ دیجئے کہ وہ اپنی نگاہیں نیچی رکھیں کسی اجنبی عورت کے اوپر نگاہ نہ ڈالیں وہ فدو اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں پہلے حکم مردوں کو دیا گیا غض بسر کا نگاہیں نیچی کرنے کا اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرنے کا بعد میں عورتوں کو بھی مخاطب کر کے کہا گیا مومنہ عورتوں کو بھی خطاب کر کے کہا گیا وہ کل مومناتی فُرُوجَهُنَّ اے نبی مومنہ عورتوں سے بھی کہہ دیجئے کہ وہ اپنی نگاہوں کو نیچی رکھیں اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں اس طرح اللہ تبارک و تعالی نے معاشرے کی تطہیر کے لیے معاشرے کو پاک بنائے رکھنے کے لیے ترازو کے دونوں پلڑوں کو برقرار رکھا ترازو کے دونوں پلڑوں کو بیلنس کر دیا متوازن کر دیا ناظرین اکرام یہاں رک کر کے ایک نکتہ اور ذہن میں رکھ لیں کہ لوگ اپنی سوچ بدلیں ٹھیک ہے لیکن کسی نے یہ نہیں بتایا کہ سوچ بدلنے کا طریقہ کیا ہے آدمی اپنی سوچ بدلے ٹھیک ہے آدمی اپنی سوچ بدل لے لیکن سوچ بدلنے کا طریقہ کیا ہے یہ کسی نے نہیں بتایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ایک تاکید کی ہے ہمیں ایک بات بتائی ہے کہ اگر اس بات کو ہم ہرز بنا لیں تو ہماری سوچ بدل جائے ہماری سوچ کے اندر تبدیلی آ جائے آئیے جو بات کسی نے نہیں بتائی اور ہمارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ بات بتائی آئیے ایک حدیث پاک کے آئینے میں اس بات کو دیکھ لیتے ہیں حدیث حدیث اس طرح واہ نبی رضی اللہ النبی صلی اللہ علیہ وسلم

کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ سات آدمی قیامت کے دن قیامت کی شدید گرمی کے عالم میں اللہ کے سائے میں ہوں گے ان میں سے ایک وہ شخص ہوگا بہت عجیب و غریب بات فرمائی گئی ہے وہ شخص ہوگا جس کو کسی خوبصورت اور مالدار عورت نے اس عورت کے اندر دو صفتیں تھیں ایک تو وہ مالدار عورت تھی اور دوسرے وہ بہت خوبصورت تھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک خوبصورت عورت اور مالدار عورت نے کسی شخص کو بلایا تاکہ وہ اس کے ساتھ گناہ کا ارتکاب کرے اور وہ آدمی یہ کہہ دے کہ میں تیری بات ماننے کے لیے تیار نہیں ہوں میں تیری خواہش پوری کرنے پر آمادہ نہیں ہوں اور وہ یہ کہے کہ میں اس وجہ سے یہ گناہ نہیں کر سکتا کیونکہ میں اللہ سے ڈرتا ہوں خاف اللہ میں اللہ سے ڈرتا ہوں ناظرین کرام سوچ بدلنے کی صرف ایک ہی ترکیب ہے اور انسان کی سوچ میں تبدیلی صرف ایک ہی وجہ سے آ سکتی ہے اور وہ ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا خوف اگر انسان کے دل میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا خوف آ جائے تو اللہ کا یہ خوف انسان کی سوچ کو بدل کر کے رکھ دے گا تو ایک انسان کو چاہیے کہ ہمیشہ زندگی کے ہر معاملے میں ہر موڑ کے اوپر اللہ تبارک و تعالیٰ کا ڈر اپنے دل میں بسائے رکھے یہ وہ چیز ہے جو انسان کو بدل کر رکھ دے گی انسان کی سوچ کو بدل کر کے رکھ دے گی ناظرین اکرام آگے بڑھتے ہیں اور یہ جان لیتے ہیں کہ عورت کو آخر گھر کے اندر ہی رہنے کے لیے کیوں کہا گیا ہے اس کی ایک وجہ ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث کے اندر اس کی وجہ بیان فرمائی ہے حدیث اس طرح وان عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ, عنہ عنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم المرتن فیضا خارا خرجت استشرفہ الشیطان رواح ترمیوی فی ابو عبر رزا حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ نے فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ عورت پردہ ہے اوریاں ہے جب وہ باہر نکلتی ہے تو شیطان اس کو نگاہ اٹھا کر دیکھتا ہے جیسے آدمی کسی چیز کو غور سے دیکھنے کے لیے اپنی آنکھ کے اوپر ہاتھ کا پردہ کر لیتا ہے مقصود یہ ہوتا ہے کہ وہ چیز اچھی طریقے سے نظر آ جائے اس حدیث پاک میں یہ بتایا گیا کہ عورت پوری کی پوری پردہ ہے نیکڈ ہے اریا ہے جب وہ نکلتی ہے تو شیطان اس کو نگاہ اٹھا کر دیکھتا ہے اسی وجہ سے عورت کو بے حجابانہ بے پردہ شریعت اسلامیہ نے نکلنے سے منع کیا ہے نکلے تو حجاب کے ساتھ نکلے اور یہی بات سورہ حزاب کے اندر کہی گئی ہے اللہ تبارک تار نے فرمایا کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے منافقین سے کہا کہ وہ ہمارے ساتھ لڑنے کے لیے نکلیں تو منافقین نے ایک بہانہ کیا کہا کہ ان نبوی تنا ہمارے گھر کھلے ہوئے ہیں ناظرین کرام یہاں لفظ جو استعمال کیا گیا کھلا ہوا ہونا اس کے لیے کھلا ہوا اوپن اس کے لیے جو لفظ استعمال کیا گیا ہے وہ لفظ ہے عورت ان نبو عورہ ہمارے گھر عورت ہیں یعنی ہمارے گھر اوپن کھلے ہوئے ہیں اور ناظرین کرام آپ کو معلوم ہے کہ کھلے ہوئے گھر میں کوئی بھی داخل ہو سکتا ہے تو عورت اگر پردے میں نہ نکلے تو سمجھو کھلی ہوئی ہے وہ اور جب کھلی ہوئی ہو کر نکلتی ہے تو شیطان اسے نگاہ اٹھا کر دیکھتا ہے اس وجہ سے عورت کو عورت کہا گیا ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک روایت اگر نگاہ کے سامنے رکھیں تو بات اور بھی واضح ہو جاتی ہے ناظرین کرام اس عنوان پر گفتگو ابھی جاری ہے انشاءاللہ اگلے اپیسوڈ کے اندر اسی عنوان کے ساتھ ہم آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوتے ہیں تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ